औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल लिमा फल्लादमुस के मसफल। तमाम तारीफ़ अल्लाह ताला के लिए। मैं इब्तिदा करता हूँ अल्लाह के सूरह अल-फील से, और हर जगह अल्लाह ताला जा बजा कहता है अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील की तरह अलम तरा कैफ़, यानी अल्लाह ताला पूछ रहा है इंसान से। अल्लाह ताला की शान है, आदमी को दिमाग दिया, कह रहा है ए अक्ल सलीम रखने वाले, क्या ये तू सोचता नहीं, क्या ये इस बात पर गौर करता नहीं? कोई है जो सोचे समझे? मुझे अल्लाह की इस शान वाली बात को मैं दीवाना वार जो है बार बार सोच कर झूमता हूँ। ये मेरे अल्लाह का करम है। कोई है जो सोचे समझे? अब सोचने वाली बात क्या है? देखो, अल्लाह ताला कह रहा है कि तुम मुझे याद रखो, मैं तुम्हें याद रखूँगा। तुम मेरा ज़िक्र करो, तुम्हारे क़ल्ब के अंदर क़ुलूब तुम्हारे जो है सुकून में आ जाएंगे। ये अल्लाह की जो इबादत करता है, रियाज़त जो करता है, वो ज़िक्र जो करता है, वो जो उसको दीन की फ़िक्र के एतबार से हत्तल इम्कान ये अल्लाह से डरता है, उसके अंदर ख़ुद ब खुद अल्लाह ताला ऐसे मौजे मारने वाला, ऐसे फव्वारे छूटने वाला, ऐसी जो है आपके अंदर जो है लड्डू फूटने वाली खुशियाँ देता है। ये महसूस तुम कर सकते हो। सूरत तग़ाबुन में भी अल्लाह ने बताया, और ये हकीकत है, इसको मैंने अपने अंदर पाया। इस वास्ते मैं वो बात बताना चाह रहा हूँ जो आपके अपने दिमागों में अब आ जाए। देखो, फिल्मी मौसीक़ी है। 100 साल पहले के.एल. सहगल ने एक गाना गाया, जब दिल ही तो टूट गया। ये 100 साल मैं कह रहा हूँ अप्रॉक्सीमेटली, अंदाजे के तौर पे। तो अब ये जो गाना है, जब दिल ही टूट गया, आप इससे अंदाज़ा करो, ये शख्स दुनिया में आया था के.एल. सहगल, अब नहीं है मौजूद। 50 साल हो गया उसको दुनिया से जो है उठा लिया अल्लाह ने, और 50 साल से हम उसको जो है सिर्फ मरा हुआ इंतकाल करने वाला के.एल. सहगल मरहूम ही कह सकते हैं। अब यह कह रहा है कि जब ही दिल ही टूट गया, हम जी कर क्या करेंगे? अब ये दुनिया में नहीं है, लेकिन ये निशानी छोड़ गया अपने गाने की, उसी साथ मौसीक़ी की और उसी साथ चेहरे की, जो आप आज भी यूट्यूब पर डाले तो ये गाना आपको मिलेगा। ये इंसान है, और तुम कह रहे हो कि ईसा अलैहिस्सलाम खुदा का बेटा आया था, निशानी नहीं है। खुदा आया था, निशानी नहीं है। तुम कहते हो राम आया था, गणेश आया था, कहाँ है? क्यों गफलत में पड़े हुए हो? अल्लाह पूछ रहा है, कोई है जो सोचे समझे? अल्लाह कह रहे हैं कि क्या तुम नहीं गौर करते? कुरान बाद में आके चैलेंज कर रहा है। अगर वाक़ई तुम्हारे पास खुदा आया होता तो इस बात को गलत साबित करके चले आता। ये बात सोचने वाली है, तुम्हारे फ़ायदे की है। अगर से तुम इसको अपनी अक़ल के जो है अंदाज़े से ये कह दो कि वाक़ई अगर राम आया था या ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे की तरह आए थे या खुदा के तौर पे आए थे, तो फिर वो कोई एक निशानी छोड़ के जाते। जबकि के.एल. सहगल गाना गा रहा, जब भी दिल ही टूट गया, वो 100 साल से पुराना गाना आज भी यूट्यूब पर आप देख सकते हैं। ये उसकी शान है अल्लाह की। अब मौसीक़ी का ले लो। मौसीक़ी इंसान को पहले इब्तिदा में सिर्फ गाना रेडियो पर सुनाया जाता था, और जो है एक रेडियो का एक जो है एक रिकॉर्ड करने की एक रूम हुआ करता था। फिर वहाँ साजिंदे होते थे, साज़ बजता था, उसके साथ उसमें कोरस मिलाई जाती थी, उसके साथ जो है गाना अच्छे नगमे की तरह वो जो है हमको सुरीली आवाज़ में सुनाता था। अब क्या आलम हुआ कि गाने का रुख बदल गया। अमेरिका की जो लानत ने, जो आपको कह सकते हैं रैप म्यूज़िक, या फिर यहाँ की जो दुनिया की हर तरह की किस्म की म्यूज़िक ने आपको नशावार कर दिया। नशे के आदी हो गए। नंगी गानों की कापी बनती है। मैं वो भी चेक करता हूँ कि ये लोग गए किधर। मैं अभी इब्तिदा करा, अल्लाह गवाह है मैं इनके गाने भी कभी नहीं देखा। अल्लाह गवाह है मैं इनकी मूवीज़ कई सालों से देखना भी बंद कर दिया था। अल्लाह गवाह है कि इनके जो ये जो सेलिब्रिटीज़ है, इनके अंदर खुशी क्यों नहीं है, वो देखने के लिए मैं तुमको ये मिसालें देने के लिए बताता हूँ। म्यूज़िक के अंदर गंदा नंगी लड़की, नंगा लड़का, टट्टूज़ रहते हैं उसके ऊपर, ड्रग्स से भरा हुआ। यूसुफ इस्लाम ने बताया था, शराब में डूबा हुआ होता है, नशे में डूबा हुआ होता है, गाना आके गाता है, वो शोर व गुल में उन्हें क्या गा रहा है उसको नहीं मालूम, शोर व गुल में वो लोग डांस कर रहे हैं उनको नहीं मालूम। और फिर यहाँ के जो क्लबों में कई कालों ने जो है क्लबों में एक दूसरे को मार लेके मर गया। उसके बाद में जो है क्लबों की जो म्यूज़िक की दुनिया है वो थोड़ी सी हल्की सी
کم پڑی یعنی مان پڑ گئی، اس کے مارکیٹ ختم ہو گیا، وہ دیوانگی نہیں رہی، ویسے ریکارڈز نہیں بنتے اب، لیکن میوزک ابھی بھی وہی جواں ہے، کیونکہ ان کو اس کے بعد زندگی ہے نہیں من. یہ ایک نشانی نہیں بتایا میں. اب آپ آ جاؤ، جب تم موت کی سی نیند سوتے ہو تمہیں جگاتا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام زمین پر آئے، آ کے سوئے 28 سال تک. یہ چیلنج ہے عیسیٰ علیہ السلام کو، جب تم موت کی سی نیند تمہیں جگاتا. اللہ پوچھ رہا ہے عیسیٰ علیہ السلام سے، یہ خدا کے بیٹے نہیں ہو سکتے، یہ خدا نہیں ہو سکتے. کیونکہ اگر خدا کے بیٹے ہوتے، خدا ہوتے تو آ کے زمین پر جواب دیتے. کئی سالوں سے کرسمس بنایا جا رہا، کوئی ہے جو برتھ ڈے بوائے کو بلا کے لے آئے؟ نہیں. تمہارے میں یا ان میں بھی طاقت نہیں، اس واسطے کہ اللہ تعالیٰ کہہ دیا میں قیامت تک عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں بھیجوں گا. اب سوچو، رام آیا تھا یا گنیش آیا تھا، ان کی نشانیاں کہاں ہیں؟ یہ آئے تھے تو سوئے تھے، تو پھر یہ سونے کے بعد اٹھایا کس نے؟ یہ سوچنا ہے تم کو. میرے بھائی، میں ہر بار ایک نئے انداز سے، ایک نئی مثال سے ساتھ تمہیں وہ باتیں دیتا ہوں جو ہمارے اسکالرز ستی کی طرح نے ہتھوڑی مارنے کی طرح دماغوں پہ بار بار ایک جیسی باتیں کرتے ہیں. میں وہ نہیں دیتا. میں تمہارے کو ایسی ہٹ کے باتیں دیتا ہوں جس سے تمہاری عقل جو ہے مان لے کہ واقعی کیا بات کہہ رہا ہے. موسیقی کی میں نے بتایا، اور اللہ کہہ رہے ہیں الم تری کیف میں، کوئی ہے جو سوچ سکتا ہے؟ تمہارے پاس دماغ ہی کہہ رہا ہے. تم کیوں اپنا وقت برباد کرتے ہو؟ تم کو تو جنت کی نہیں پڑی ہوئی ہے. اچھا، جنت کی اگر تم کو ہے تو جنت ملے گی، تم کو نہیں پڑی ہے تو دوزخ پکی ہے تمہاری. اب مثال میں نے کل یہ دی، اس ویڈیو کا نام اس واسطے رکھ رہا ہوں کہ میرے پاس جو ہے ایسے ہالی ووڈ کے ایکٹرز یا سیلیبریٹیز آ گئے تو میں اسلام میں قابل لوگ اور جو ہے مشہور لوگ آ رہے. مثال اس واسطے دیتا ہوں کہ ہمارے مذہب میں سے اسلام سے کوئی ایسے مشہور لوگ اسلام سے بے دخلی ہوئے، سوائے ایک اللہ اس کو فی نار جہنم میں ڈالے، نغمہ ہیروئن کے علاوہ. میں نے کسی مشہور کو نہیں دیکھا ہندو ہوتے ہوئے یا کرسچن ہوتے ہوئے. لیکن تم دیکھو امریکہ یا کسی بھی جگہ کے سیلیبریٹیز اسلام میں کیوں آتے ہیں. اب ایک انڈیا کی بھی بات بتا دوں میں. دیکھو، ہمارے جو خانس ہے یا ہمارے جو منصور علی خان پٹوڑی ہے یا جو بھی کوئی مسلمان بنائے تھے یا اسلام میں یا شادی کر لیے تھے، تو ایک گروپ بتاتا ہے کہ وہ جتنے لڑکیاں یعنی خانوں کو یا مشہور لوگوں کو شادی کرے وہ صرف پیسے کے لیے. دیکھو، اس کی نظر پیسے پہ گئی، اس کی نظر آخرت پہ نہیں گئی. اس کو میں مثالیں دے رہا ہوں، 1000 مثالیں دوں گا میں نے کہا، اور یہ گرو کو سمجھ میں نہیں آ رہا. پیسے کی دیوانگی صرف زندہ رہ تک، شہرت کی دیوانگی زندہ رہ تک. تم جیسے ہی مر گئے تمہاری فنا شہرت، تمہارا پیسہ فینش. انسان کا ذہن کیوں گیا؟ جبکہ محبت اندھی ہوتی ہے. اس میں جو ہے اکبر بھی ڈوبا، اس کے اندر پٹوڑی بھی ڈوبا، اس میں خانز بھی ڈوبے. محبت اندھی ہوتی ہے کیونکہ شہوت کی ایسی بری عادت ہے انسان کو، جب اس کے شہوت کے حصے کے اندر جو اس کا خانہ ہوتا ہے وہ شیشی ہوتی ہے. ہمارے ایک لیکچرر بولا کرتے تھے اسلامیہ کالج میں، وہ شیشی بھر جاتی ہے تو دیوانہ ہوتا ہے، وہ شیشی خالی ہے تو دیوانہ نہیں رہتا. اس کی یاد بھی نہیں آتی، اس کے بارے میں سوچتا بھی نہیں. وہ شیشی کا ہی کمال ہے وہ جو اچھالتی ہے انسان کو. میں ایک اخلاقاً طریقے سے بتا رہا ہوں. میرے مسلمان سوچو، اگر یہ چکناریز ایک زمانے میں اسلام کا دشمن تھا، اسی کے گھر میں اسلام دے دیا اللہ تعالیٰ. اس کا بیٹا اسلام قبول کر لیا، اس کی بہن کو اس نے بتایا، اس کی بہن اسلام قبول کر لی. یہاں کے کئی پادری، کئی پریسٹ، کئی منسٹرز، کئی پاسٹرز اور کئی ننس اسلام میں داخل ہوئے. میں ان کے کٹنگ اس واسطے نہیں بتاتا، یوٹیوب جاؤ تمہیں ملیں گے. اور میں جتنے بھی بیماریوں کے بارے میں یا کوئی بھی کسی کی قسم کی بات جب دیتا ہوں تو میں یوٹیوب کے ذریعے ڈھونڈ کر میرے اپنے خیالات کے ساتھ دیتا ہوں، مگر میں جھوٹ نہیں ملاتا. میری شان ہے یہ الحمدللہ کہ مجھے جھوٹ سے کوئی، میں تسکین کر لوں گا، میں سیٹسفائی ہو جاؤں گا، لیکن اللہ کی حق بات کو میں لوگوں تک نہیں پہنچایا، یہ میرے ضمیر ملامت کرے گا. آپ دیکھ رہے ہیں امریکہ اتنا بڑا ملک ہے، یہ جو الیکشن ہوا اس میں جو ہے یہ ہیک کا، جو رشیا کا اوباما بھی بتا رہا کہ جی رشیا نے ہیک کر کے ہلری کلنٹن کو مات دلائی، اور یہ لوگ کے پاس اتنی بھی طاقت نہیں ہے کہ اپنے الیکشن کی حفاظت کر سکے. یہ ہے انسان کی جو ہے کمزوری.
انسان کے بس میں کچھ بھی نہیں ہے. غور کرو ان باتوں پہ. میں فنا کی بات تم کو اس واسطے سناتا ہوں کہ انسان دنیا میں فنا ہونے والا ہے، لیکن اگر عقل مند ہے، اس کے پاس تھوڑا بھی شعور ہے، کوئی ہے جو سوچے سمجھے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے الم تری کیف میں، کیا تم نہیں دیکھتے، کیا تم نہیں سمجھتے، کیا تم نہیں سوچتے ان باتوں کو، کیا ان پہ غور نہیں کرتے؟ یہ پوچھ رہا ہے اللہ تعالیٰ. غور کرو اور اللہ کی طرف آ جاؤ. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر.